अस्सलाम वालेकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का नाम अली और लक़ब हैदर है। आपकी कुनियत अबू अल हसन और अबू तराब है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के वालिद माजिद का नाम अबू तालिब है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की वालिदा माजिदा का नाम हज़रत फ़ातिमा बिन्ते असद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु है। आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचाज़ाद भाई और दामाद हैं। हज़रत अबू तालिब हज़रत अब्दुल मुत्तलिब के बेटे और हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा थे। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब करें, बेल बटन को भी दबाएं और आगे शेयर भी कीजिएगा। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालिदा माजिदा हज़रत बीबी आमना रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के वसाल के बाद हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तमाम जिम्मेदारी हज़रत अब्दुल मुत्तलिब के सुपुर्द हुई। फिर जब हज़रत अब्दुल मुत्तलिब का वसाल हुआ तो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनकी जिम्मेदारी हज़रत अबू तालिब ने संभाल ली। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 8 बरस की उम्र में अपने चचा हज़रत अबू तालिब की आगोश में आ गए और 50 बरस की उम्र तक इनके साथ रहे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने चचा हज़रत अबू तालिब से बेपनाह मोहब्बत करते थे। हज़रत अबू तालिब ने हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऐलान नबूवत के बाद हर मुश्किल घड़ी में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ दिया और हमा वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत फरमाते रहे। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये ख्वाहिश थी कि हज़रत अबू तालिब दार इस्लाम में दाखिल हों, इसलिए वो गाहे बगाए आपको दावत इस्लाम देते रहते थे। हज़रत अबू तालिब कसीरुल अयाल थे और आपकी माली हालत भी अच्छी ना थी। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने चचा हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मशवरा किया और यूं हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने हज़रत जाफ़र रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की और हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की जिम्मेदारी संभाल ली। हज़रत अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश के 30वें साल पैदा हुए, जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से 30 बरस छोटे थे। रवायात के मुताबिक हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की पैदाइश खाना काबा में हुई। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली के मुंह में अपना लाबे दहन डाला और आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का नाम अली भी हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तजवीज़ किया। जिस वक़्त हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नबूवत का ऐलान किया, उस वक़्त हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की उम्र मुबारक 10 बरस थी। हज़रत अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की कुनियत अबू तराब की वजह कि आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु एक मरतबा अपनी ज़ौजा मोहतरमा हज़रत सैयदा फ़ातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से नाराज़ हो गए और मस्जिद में जाकर फर्श पर लेट गए, जिससे आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के जिस्म मुबारक को मिट्टी लग गई। उस दौरान हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी बेटी से मिलने गए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पता चला कि हज़रत अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु नाराज़ होकर मस्जिद में चले गए हैं। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत अली को लेने के लिए मस्जिद पहुंचे तो हज़रत अली मस्जिद के फर्श पर सो रहे थे। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली को मुखातब करते हुए फरमाया, ए अबू तराब उठो। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात सुनी और उठ खड़े हुए। चुनाचा उस दिन हज़रत अली की कुनियत अबू तराब मशहूर हो गई। हज़रत अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के ईमान लाने से मुतल्लिक़ रवायत है कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पहली वही बरोज़े पीर नाज़िल हुई और हज़रत अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अगले रोज़ यानी बरोज़े मंगल दार इस्लाम में दाखिल हुए। हज़रत अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के कबूल इस्लाम के बारे में एक रवायत ये भी है कि हज़रत अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु चूँकि हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़ेर साया परवरिश पा रहे थे, इसलिए आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने जब हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उम्मुल मोमिनीन हज़रत हदीजातुल कुबरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा को इबादत में मसरूफ़ देखा तो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरियाफ़्त किया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या कर रहे हैं। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हम अल्लाह की इबादत कर रहे हैं। हज़रत अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने पूछा कि ये कैसी इबादत है। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये अल्लाह का दीन है और अल्लाह ने मुझे अपने दीन के तबलीग और लोगों की रश्द व हदायत के लिए चुना है और मैं तुम्हें इसी अल्लाह वहदा ला शरीक पर ईमान लाने की दावत देता हूँ। हज़रत अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने जब हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात सुनी तो हैरान हो गए और पूछा कि मैंने पहले कभी इस दीन के बारे में कुछ नहीं सुना। इस बारे में मुझे फैसला करना मुश्किल नज़र आता है, इसलिए मैं इस बारे में अपने वालिद से मशवरा करना चाहता हूँ। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अली तुम्हें इस बात का हक हासिल है, लेकिन अभी तुम इस बात का जिक्र किसी और शख्स से ना करना। हज़रत अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वादा किया कि इस बात का जिक्र किसी से नहीं करेंगे। चुनांचा इस रात जब हज़रत अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु सोने के लिए लेटे
تو اس بات پر غور کرتے ہوئے سو گئے۔ اللہ نے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قلب کو روشنی عطا فرمائی اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے والد بزرگوار سے مشورہ کیے بغیر اگلے روز حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت اقدس میں حاضر ہو کر ان سے عرض کی کہ میں دار اسلام میں داخل ہونا چاہتا ہوں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کلمہ پڑھایا اور حضرت علی کو اسلام میں داخل کروا دیا۔ تاریخ کی کتب میں منقول ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ابتدائی اسلام میں عبادت کے لیے مکہ مکرمہ کے نواح میں واقع ایک آبادی میں عبادت کے گھر سے تشریف لے جاتے تھے۔ اس دوران حضرت علی مرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہمراہ ہوتے تھے۔ ایک دن حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور حضرت علی مرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ عبادت میں مصروف تھے کہ حضرت ابو طالب حضرت علی مرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تلاش کرتے ہوئے ادھر آ نکلے۔ حضرت ابو طالب نے جب اپنے بھتیجے اور بیٹے کو اس طرح عبادت میں مصروف دیکھا تو حیران ہوئے کہ یہ کس طرح کی عبادت کر رہے ہیں۔ انہوں نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے دریافت کیا، پیارے بھتیجے یہ کیا ہے جو تم کر رہے ہو؟ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، چچا محترم یہ میرے باپ ابراہیم علیہ السلام کا دین ہے اور اللہ تعالیٰ نے مجھے رسول بنا کر بھیجا ہے۔ میرے چچا آپ اس بات کے زیادہ حقدار ہیں کہ میں آپ کو اس دین کی دعوت دوں اور اس دعوت کو قبول کرنا آپ کا حق ہے۔ آپ میری اس دعوت کو قبول فرمائیں اور میری مدد کریں۔ حضرت ابو طالب نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بات سننے کے بعد کہا، پیارے بھتیجے تم درست کہتے ہو، لیکن میں اپنے آباء و اجداد کے دین کو نہیں چھوڑ سکتا، لیکن تم اس بات پر اطمینان رکھو کہ جب تک میں زندہ ہوں تمہیں کوئی تکلیف نہیں پہنچائے گا۔ پھر حضرت ابو طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے بیٹے حضرت علی مرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جانب متوجہ ہو کر فرمایا، جنہوں نے ابھی تک ان سے اپنے قبول اسلام کو چھپا رکھا تھا، ان کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، اے علی، اے میرے فرزند، تمہیں انہوں نے راہ حق کی دعوت دی ہے، تم ان کے ساتھ رہو اور ان کی خدمت کو اپنا شعار بنا لو، ان کا دامن مضبوطی سے تھامے رکھنا، کیونکہ یہ جو بات تم سے کہیں گے وہ نیکی اور بلائی کی بات ہوگی۔ حضرت علی مرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب والد بزرگوار کی بات سنی تو ان کو اطمینان ہو گیا اور جس بات کا خدشہ تھا وہ دور ہو گیا۔ اب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مزید کھل کر حضور کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ عبادت میں مصروف رہنے لگے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بعثت کے بعد خفیہ طور پر اپنی تبلیغ جاری رکھی اور اس عرصہ میں کئی لوگ دار اسلام میں داخل ہو گئے۔ 3 برس کی خفیہ تبلیغ کے بعد اللہ نے سورہ شعراء کی یہ آیات نازل فرمائیں جس میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنے قریبی رشتہ داروں کو اسلام کی دعوت دینے کا حکم ہوا۔ اے پیغمبر، اپنے رشتہ داروں کو آخرت کے عذاب سے ڈرائیے۔ حضور کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اللہ کے اس فرمان کے مطابق کوہ صفا کی چوٹی پر چڑھ کر اپنی قوم کو بلایا۔ جب تمام قریش جمع ہو گئے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے میری قوم، اگر میں تم سے کہوں کہ اس پہاڑ کے پیچھے دشمن کا ایک لشکر موجود ہے اور تم پر حملہ کرنے کو تیار ہے تو کیا تم میری بات کا یقین کر لو گے؟ سب نے یک زبان ہو کر کہا، ہاں ہم اس بات کا یقین کر لیں گے، کیونکہ ہم نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ہمیشہ سچا اور ایمانت دار پایا ہے۔ حضور کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تو پھر میں تمہیں اللہ کے عذاب سے ڈراتا ہوں اور دعوت حق دیتا ہوں۔ اگر تم لوگ ایمان لے آؤ تو فلاح پاؤ گے، اگر ایمان نہ لاؤ تو عذاب الہی تم پر نازل ہوگا۔ حضور کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بات سن کر قریش غصے میں آ گئے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چچا ابو لہب لوگوں کو بھڑکا کر واپس لے گیا۔ حضور کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قریش کے واپس جانے کے بعد حضرت علی مرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا کہ اس شخص نے جلدی کی، تم ایک دعوت کا انتظام کرو جس میں تم بنی عبد المطلب کو دعوت دو۔ چنانچہ ایک دعوت کا انتظام کیا گیا جس میں بنی عبد المطلب کو دعوت دی گئی۔ اس دعوت میں حضرت عبد المطلب کے تمام بیٹے، حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت ابو طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ابو لہب وغیرہ نے شرکت کی۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دعوت کے اختتام پر ان حضرات کو مخاطب کرتے ہوئے فرمایا، اے بنی عبد المطلب، آج تک اہل عرب میں کوئی ایسا شخص نہیں آیا جو مجھ سے بہتر پیغام دے۔ میں تمہیں اس پروردگار کی قسم کھا کر کہتا ہوں کہ اس کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں اور اس نے مجھے نبی برحق بنا کر بھیجا ہے۔ ایک روز ہم سب نے مرنا ہے اور مرنے کے بعد زندہ ہونا ہے۔ اس وقت اعمال کا حساب لیا جائے گا اور نیکی کا بدلہ نیکی اور بدی کا بدلہ عذاب ہے، اور مجھے تمہارے تعاون کی ضرورت ہے۔ پس جو میری مدد کے لیے کھڑا ہوگا وہ میرا بھائی ہوگا۔ اب تم میں سے کون ہے جو میری اس دعوت کو قبول کرے؟ حضور کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اس دعوت کو سن کر بنی عبد المطلب نے منہ پھیر لیا
حضرت علی مرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھڑے ہوئے اور بلا خوف و خطرہ گویا ہوئے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، بے شک میں عمر میں اس وقت سب سے چھوٹا ہوں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مدد کروں گا، اور جو بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے جنگ کرے گا میں اس سے جنگ کروں گا۔ حضرت علی مرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اس بات کے جواب میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے علی تو میرا بھائی ہے۔ حضرت علی کی کم سنی اور ان کی جسمانی کمزوری کا ابو لہب نے مذاق اڑانا شروع کر دیا، لیکن وہ بدبخت حضرت علی مرتضیٰ کی قوت روحانی کا ادراک کرنے سے قاصر تھا۔ اعلان نبوت کے چوتھے سال حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سورہ حجر کے نازل ہونے کے بعد علی اعلان تبلیغ اسلام شروع کی تو مشرکین مکہ نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور نو مسلموں کے خلاف ظلم و ستم کا بازار گرم کر دیا۔ مسلمانوں کو ظلم و ستم کا نشانہ بنانے والوں میں ابو لہب، ابو جہل سر فہرست تھے، جن کی اسلام دشمنی کی بدولت حضور کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کے صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ طرح طرح کی اذیتیں برداشت کرنے پر مجبور ہو گئے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کیے گئے وعدے کو پورا کیا اور ہر مشکل گھڑی میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قدم بہ قدم رہے اور مشرکین مکہ کے مظالم کو برداشت کرتے رہے۔